स्पीकर का अलग से सेक्रेटेरिएट है, बहुत बाइख्तियार खुद मुख्तार होता है। आप ये बताएं कि वज़ारत के ज़्यादा मज़े हैं या स्पीकर के ज़्यादा इख्तियारात हैं? नहीं, कोई कंपैरिजन नहीं है। आइन में जो इंतज़ाम फ्राहम किया गया है वो 3 डिफरेंट ऑर्गन्स क्रिएटेड है, एज यू नो, ट्राइकोटमी है। तो एक लेजिस्लेटिव जो उसकी ऑर्गन है उसको स्पीकर हेड करते हैं। तो ये जैसे एग्जीक्यूटिव को चीफ मिनिस्टर सूबे में हेड करते हैं, जुडिशरी को चीफ जस्टिस करते हैं, तो कोई पैरेलल ड्रॉ नहीं हो सकता। स्पीकर ड्राइव्स ऑल दैट व्हाट इज़ एम्पावरमेंट ऑफ पीपल, और वो उसका मॉडरेटर है। तो एम्पावरमेंट ऑफ पीपल के मॉडरेटर होने के उसकी जहत मुख्तलिफ है, उसके फ़राइज़ मुख्तलिफ है, उसके हकूक़ मुख्तलिफ है। आप कानून पढ़े भी और आप वज़ीर कानून भी रहे, ज़ाहिर है आपसे ये तवक्कुआत भी हैं कि स्पीकर बनने के बाद आप बहुत सी इस्लाहात करेंगे। रूल्स ऑफ प्रोसीजर में बहुत बड़ा कौन सा काम आपने किया है? मेरे दिल के बड़े करीब बात है जो आपने की, और इस पे मैं वज़ीर आला पंजाब का और लीडर ऑफ अपोजिशन का दोनों की मैं इसमें पॉलिटिकल मैच्योरिटी और स्पेशली जो गवर्नमेंट की इसमें, क्योंकि मैं इसका एडवोकेट रहा हूँ, जो मैं कहना चाहता हूँ मैं इसको सब्सटेंशिएट करूँगा। मैं पहली बार 2002 में इस असेंबली का रुकन बना, तो 2002 से लेके 2022 तक मैं मुसलसल तकरीबन हर इजलास में रिलीजियसली ये आवाज़ उठाता रहा कि जो इसकी कन्फर्मिटी है प्रोसीजर्स की, क्योंकि ये 1997 के बनाए गए, तरतीब दिए गए रूल्स हैं, और जो 1997 के रूल्स हैं उनकी शक्ल बहुत बिगड़ी जब LFO आ गया, लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर। और फिर जब 18वीं तरमीम ने ख़ासकर ये दोबारा इसको इसकी ओरिजिनल पोजीशन पे बहाल किया, तो मेरी ये पूरी दलील थी, मेरा ये मुकदमा था बतौर अपोजिशन के रुकन के, बतौर लॉ मिनिस्टर के, बतौर गवर्नमेंट के ट्रेजरी मेंबर के, कि इनको इन कन्फर्मिटी विद 1973 कॉन्स्टिट्यूशन रूल्स को लेकर आए। तो अभी जब ये असेंबली का टेन्योर शुरू हुआ तो फिर चीफ मिनिस्टर ने अपनी मेडन स्पीच में ये बात की, और उसके बाद फिर हमने इनको एट पार विद नेशनल असेंबली किया, और कोई 72 के करीब हमने वो तमाम रूल्स अमेंड किए जो आइन के साथ मुताबिकत समहाउ नहीं रखते थे। आप अक्सर असेंबली में भी बाहर भी बात करते हैं कि सूबों में महकमे हैं, वजारतें नहीं। एक तो ये समझाएं कि महकमा और वजारत में क्या फ़र्क है, और क्या मरकज़ में तो वजारतें हैं, वहाँ महकमे नहीं हैं, तो ये डिस्पैरिटी या ये आपस में तज़ाद क्यों है? देखिए, ये मैं इसको कॉइन करता हूँ एज एन इनकम्प्लीट एजेंडा ऑफ 1973 कॉन्स्टिट्यूशन। नहीं, अब तो ये पोजीशन है कि अगर कोई फ़ैसला होना है तो वज़ीर वो फ़ैसला नहीं कर सकता, वो सेक्रेटरी के सिग्नेचर से ये जो सब इख्तियारात भी उसके पास हैं। नहीं, ये तो नफ़ी है ना, ये उस आइन की फ़िलहाल तो यही ऐसा है, लेकिन ये वफाक में ऐसा नहीं है। 1973 की आइन ने सूबे और वफाक के लिए एक ही तजवीज़ दी, और उसने दी कि वजारत होगी, और मिनिस्ट्रियल रिस्पॉन्सिबिलिटी डिक्लेयर की, और वजारत का बनने का मतलब यह है कि वज़ीर बाइख्तियार होगा, वही फैसले करेगा और वही उसके पास इख्तियारात होगा। और ये किसी भी एतबार से पॉलिटिकल पावर का, एग्जीक्यूटिव पावर का एक जगह पे मरकूज़ होना इस जवाबदेही के निज़ाम में लाजिम है इस आइन के तहत। नहीं, क्या मलिक साहब, इससे तो ये होगा ना कि आपकी जो ब्यूरोक्रेसी है जो कि इस वक्त सूबा चलाती है, तो ब्यूरोक्रेसी के ऊपर एक इलेक्टेड जब वज़ीर आएगा तो ज़ाहिर है वो नाराज़ तो होंगे। ये उस नाराज़गी की फ़िक्र नहीं थी, वो ऐसा नहीं होता यह कि क्या वफाक में जो बंदोबस्त है, उस बंदोबस्त के होने से क्या कोई उनके काम करने की किसी सलाहियत में कोई फ़र्क आ गया? सवाल ही नहीं पैदा। लेकिन रेजिस्ट तो करेंगे, मज़ामत तो करेंगे। नहीं, देखिए, बट आई विल टेक माई वे। अब मैं तो अपनी बात को चीफ मिनिस्टर के पास भी रखता हूँ, हाउस में भी रखता हूँ, मीडिया में भी रखता हूँ, पब्लिक में भी रखता हूँ, इन सरकारी लोगों के साथ भी रखता हूँ कि देखें, सवाल ये है कि आज ये जो लेफ़्ट ओवर है नौआबादियाती निज़ाम का, उसका जो इम्पेक्ट है वो एक ही चीज़ डाइल्यूट कर सकती है, वो कर सकती है मोर एम्पावरमेंट ऑफ पीपल, पॉलिटिकल एम्पावरमेंट ऑफ पीपल। आपने बतौर स्पीकर
اپنی تنخواہ بھی بہت بڑھا لی، ارکان اسمبلی کی تنخواہ بھی بہت بڑھا لی. ہمارے ہاں یہ کہا جاتا ہے کہ ارکان کے اسمبلی اور اسپیکر اس کے بہت جو مالی معاملات اچھے ہو گئے ہیں. واقعی ایسا ہے؟ جی بالکل ایسا ہے. میں سم ہاؤ آئی وونٹ بی این اپولوجسٹ آن دیٹ اینڈ آئی ووڈ رائٹ فلی ڈیفینڈ دا پوزیشن ویئر آئی سیٹ. دیکھیے سوال یہ 1972 میں ایک قانون آپ پاس کرتے ہیں، پھر اس کو 74 میں دوبارہ پاس کرتے ہیں، اور وہ ایکٹ کی صورت میں نافذ العمل ہے. اور وہ ایسے ہے کہ رکن اسمبلی کو وہ ایکٹ ڈکلیئر کرتا ہے کہ ان کے مراعات اور ان کی تنخواہ گریڈ 1 آفیسر یعنی گریڈ 22 کے آفیسر کے برابر ہوں گی، اور جب بھی یہ بڑھیں گی تب وہ بڑھیں گی. اس ایکٹ پہ میں نے 2004 میں پہلی بار سوال اٹھایا کہ یہ قانون موجود ہے. رکن اسمبلی کی تنخواہ 17,000 روپے. میں نے کہا آئی فیل ایز میں تو اس کو ایک انسلٹ کے طور پہ لیتا ہوں، آئی ووڈ رادر ناٹ ٹیک اٹ. 17,000 روپیہ تنخواہ لے کے میں نے اپنے منہ پہ کالک ملنی ہے؟ میں نہیں لیتا. 24 گھنٹے کام کرتا ہوں، 24 گھنٹے چودھری صاحب. جو میرا سونا بھی ہے نا، وہ بھی اب مجھے لگتا ہے کہ سوتے ہوئے بھی مجھے کچھ خیال آ رہے ہیں. میں صبح اٹھتا ہوں اور میں اپنی ڈیوٹی کو پوری جاں فشانی، میں سے مراد ہے یہ پولیٹیکل کلاس، پوری جاں فشانی سے ادا کرتے ہیں، اور جو نہیں کرتا وہ فلٹر آؤٹ ہو جاتا ہے. اب کتنی ہو گئی ارکان اسمبلی کی اور آپ کی تنخواہ؟ دیکھیں میری تنخواہ بڑی ہوگی تو 4.5-5 لاکھ روپے کے قریب ہوگی، ٹیکس ویکس کاٹ کے ہو جائے گی اتنی زیادہ. اور ارکان اسمبلی کی ان کی 3.5-4 لاکھ کے قریب ہوگی. پہلے کتنی تھی؟ پہلے 40,000 روپے. 40,000. 18 سال تک اس لاء پہ عمل درآمد نہیں ہوا. میں نے تو صرف یہ سمری بنا کے وزیر اعلیٰ کے پاس بھیجی کہ درست فیصلہ کریں، یا یہ قانون ختم ہونا چاہیے اور یا اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے. اب گریڈ 22 کے برابر ہے تنخواہ؟ گریڈ 22 کے برابر ہے. آپ کے اور کیا کیا مراعات ہیں ایز اسپیکر؟ دیکھیں کہ یہ کیونکہ ایک آئینی عہدہ ہے، اس کی ایک سیریمونیل بڑی ایک ریکوائرمنٹ ہے. ان میں آفیشیل آپ کی کنڈکٹ، آپ کی موومنٹ آفیشیل ہے، اس کے ساتھ آپ کو انہوں نے کچھ سیریمونیل اور روبس پہنا دینے ہیں، اس کے ساتھ آپ نے انہوں نے آپ کو کوئی سیکورٹی پرووائڈ کرنی ہے. کتنے ملازم ہیں آپ کے اسمبلی میں؟ 1200 کے قریب، 1800 کے قریب. اور بجٹ کتنا ہے اینول آپ کا؟ کوئی بہت بڑا بجٹ نہیں ہے. اس اسمبلی کے بجٹ سے زیادہ تو کسی ایک ڈپارٹمنٹ کا یا کسی کا ان کے تو بلینز میں ہوتے ہیں، یا ہم اسمبلی کے ممبرز کی تنخواہیں، ملازمین کی تنخواہیں ڈال کے بھی ہم کوئی 4-5 ارب کے قریب ہوتے ہیں سال. اسپیکر صاحب آپ نے کمال کیا کہ جس بات پر ساری پنجاب حکومت ناراض ہوئی ہوگی، آپ نے 2 سیکرٹری ہی صوبائی بدلوا دیے ارکان اسمبلی کو. تو ظاہر ہے اس سے حکومت اور وزیر اعلیٰ ناراض نہیں ہوئے؟ نہیں بالکل نہیں. وزیر اعلیٰ کی خاصیت یہ ہے کہ بڑی انصاف پسند ہے. میری بات میں اگر کوئی زیادتی ہوتی تو شی ایز دا چیف منسٹر اینڈ دا لیڈر آف دا پارٹی، میں آج ایک کانسٹیٹیوشنل پوسٹ پہ بیٹھا ہوں، تو شی کوڈ آسک، سمپلی آسک نہیں، وہ تو مجھے کہہ سکتی ہیں، اور ان کی ہر بات کو سننا اور اس کا احترام کرنا میرے بھی بڑا لازم ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن جو ان کی سیاسی پختگی ہے ان کی اس بات پر کہ شی کوڈ سفٹ غلط اور صحیح کے اندر. اب جہاں پر ایک کسی ہاؤس کی پریولیج کا سوال ہوگا اور جہاں پر کسی کے ان پروفیشنل کنڈکٹ کا سوال ہوگا، تو ان کے اوپر وزیر اعلیٰ نے جو فیصلہ کیا بڑا اچھا فیصلہ کیا. ہم تو ان کو تجویز ہی کر سکتے تھے، ہم نے کی. لیکن آپ سے بیوروکریسی تو ناراض ہو گئی ہوگی. آپ پریولیج موشنز پہ لوگوں کو بلاتے ہیں، آپ جس کا کنڈکٹ اچھا نہیں ہوتا ارکان اسمبلی سے اس کے خلاف ایکشن لیتے ہیں، تو ظاہر ہے اس سے وہ جو بڑے طاقتور بیوروکریٹ ہیں وہ تو ناراض ہوں گے. نہیں، انٹرسٹنگلی ایسا جو ہے نہیں. میری حد الوسع کوشش ہے، اور جس حد تک بھی میں اس میں اپنا کردار ادا کر سکتا ہوں کرتا ہوں، کہ رولز کے باہر جا کر کوئی بات نہ ہو. ماضی سے ہی مستقبل پڑھا جا سکتا ہے. حنیف رامے ہوں، منظور وٹو ہوں یا چودھری پرویز الہی، پہلے اسپیکر تھے پھر وزیر اعلیٰ بن گئے. آپ اپنا مستقبل کیا سوچتے ہیں؟ اور کسی کو پتہ ہو یا نہ ہو، آپ کو پتہ ہے کہ میری شعوری اور سیاسی کوشش 2 لوگوں کے لیے، ایک اس ملک میں وزیر اعظم ہے اور ایک اس صوبے کی وزیر اعلیٰ ہے. تو میں اس وقت ایک بڑا کنٹینڈڈ آدمی ہوں کہ آپ میرا جو پولیٹیکل
جو میری ڈیزائر تھی دیٹ ہیز بین اچیوڈ، ایک وزیر اعظم کے طور پہ، ایک وزیر اعلیٰ کے طور پہ، اور میں اپنی پارٹی کا ایک پابند آدمی ہوں۔ اب میری ٹریننگ میں یہ چیز شامل ہے، میں آئی ایم ایٹ دا ایج آف کراسڈ 50 ناؤ، اور میں بڑا پولیٹیکلی ایک آئیڈیالوگ آدمی ہوں، دو میں پریگمیٹسٹ ہوں، میں غلط آئیڈیالوجی پہ بہت اصرار کرنے والا آدمی نہیں ہوں، میں ایک پریگمیٹسٹ ہوں، لیکن میری ایک جماعت کے ساتھ وابستگی ہے۔ اگر میری جماعت مجھے بطور ایک کارکن کے حکم کرے گی تو میں وہ کردار ادا کروں گا۔ میری جماعت نے کہا کہ میں بطور رکن اسمبلی کردار ادا کروں، میں وہ کروں گا، جس جگہ پر بھیجا وہ کیا۔ اگر کل کو جماعت مجھے اس اہل سمجھتی ہے کہ مجھے کسی اس سے اور بڑے عہدے پر بھیجتی ہے تو میں ان کی امیدوں پر پورا اتروں گا، کبھی مایوس نہیں کروں گا، لیکن فیصلہ جماعت کا۔